جو کل کا مددگار ہے وہ ہے در انتظار ہے سبحان اللہ مومن کا وہ امیر ہے اور شیعوں تمہارا پیر ہے بولو نعرہ اولی سب مل کے بولو نعرہ اولی اب ہاتھ اٹھا کے بولو نعرہ یا علی بابا دے مہان اللہم صلی علی محمد و آل محمد رات بھائی کے بعد کرنا کسی یہاں سے مناسب نہیں ہے شب اندھوں میں تھوڑا سا لیٹ ہو گیا ایک اور سوال اللہم صلی علی محمد و آل محمد کچھ نہیں
سوچا اور یہ جو شیر ہے یہ نیچے پڑھنا تھا دیکھیے گا خاموشی سے سن لیا ذکر Wow.